تسی تاں کسے پڑھی لکھی بچی دی جوڑی ہے۔ چھوٹے۔ سو بیٹا میرا اوہ نرسری میں، AMC۔ دی عمر کتنی کو ہے؟ 22 سال۔ 22 سال۔ چلے، اک گھر آیا، میں بڑا گل کرنا۔ چھوہر میں ویکھے۔ ہیں؟ چھوہر میں ویکھے۔ نہیں، نہیں۔ ایہہ تے میں مور لگو، پر چھوہر میں ویکھے، گل میں سمجھ آ گئی۔ میں پتہ کرنا۔ نہیں، ہن نہیں کرنا۔ میں تینوں دسیساں۔ کس ٹائم؟ اج میں گل کر کے نا، تے بعد میں دسینا۔ بچی عمر تو کچھ ہے نا، ہن اپنے سنت۔ اپنے سنت ہی ہے۔ ہیں؟ ساری گل بس ٹھیک ہے، میرے ذہن وچ آ گئی گل۔ میں انہاں نال گل کرینا نا۔ ہیں؟ میں تینوں دسینا۔ ایسی کیسی۔ لجپال نہیں میرے درداں دی دوا دینا، اس ذکر دی برکت نال دینا۔ ایہہ تہاڈی نمبر سی، ایہہ نمبر کوئی سروس واٹس ایپ بنی؟ ہاں، میری نا واٹس ایپ اسے نمبر تے بنی۔ چھوہر دی سروس کتنی ہو گئی؟ ایہہ ہن پنجواں سال شروع ہے۔ مار برادر۔ مار برادر۔ مار برادر۔ ذکر پڑھنا، میں ذکر تیرا کرنا۔ گل میری۔ آ گیا سی، آ گیا سی۔ ٹھیک، میں ویکھ لینا۔ یار، کہن تے صحیح گھر۔ اللہ تعالیٰ نوں منظور ہے۔ ہاں؟ بچی پڑھی لکھی؟ ہاں، میٹرک ہے۔ میٹرک زیادہ پڑھی، میٹرک تو نہیں ہے۔ ہاں؟ بس ہو گئی پڑھی ہو تو سمجھ۔ یار، سلیقہ ہووے، انسانیت ہووے، اچھی اوہ طریقہ ٹھیک ہے، لیکن اوہ تسی منہ بیٹھے، برادری منہ بیٹھے، باہر نکلے، مطلب فائدہ ہی کوئی نہیں۔ چلو، بس کوئی کوشش کریں نا۔ جی، اگر آہدا تاں انہاں نال میں تاں گل کرنا، میٹرک ہے۔ باقی نا، گھر دا سارا کم کار، سلیقہ، سب کچھ۔ بندے بھی انتہا دے شریف ہن۔ کون؟ اہیر ہن۔ کیہڑے پاسے بیٹھے؟ پچھنے والی گل ہے۔ ایہہ وی انہاں کول نہیں، نہیں۔ تے توں کیہڑا بابے میں بخشنا؟ ہاں، میں نہیں، نہیں، میں بات تینوں دسیساں۔ میں تینوں دسیساں۔ صحیح۔ ہاں۔ اچھا، ایہہ ہن گیس میٹر شروع ہو گیا کیا؟ ہاں۔ درخواست دتی کوئی نہیں؟ نہیں۔ درخواست دے، خدا دے بندے، جلدی کر۔ دوبارہ دینی پوسی؟ ہاں؟ درخواست دوبارہ دینی پوسی؟ ہاں، نویں درخواست دینی پوسی۔ تے سنے تے بل کوئی زیادہ؟ او ڈیمانڈ نوٹس آندے پئے، نکلدے پئے۔ ایہدا بل زیادہ سی کو؟ ہاں، جے نا ہفتہ، ہاں، بل زیادہ سی۔ ایہہ ڈرامہ نہیں، بل زیادہ والا۔ ہاں، بل زیادہ ڈرامہ ہے تو صحیح۔ السلام علیکم دوستو، کی حال چال ہے؟ صحت طبیعت ٹھیک؟ باقی بعد ملدے ہیں۔ کی حال چال ہے؟ صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ کیہڑی کیہڑی جگہ توں ساڈے نال جڑ رہے ہو؟ لائک کردے جاؤ، کمنٹ کردے جاؤ، سبسکرائب، شیئر۔ تے اس توں بعد اُتے نا ایہہ جیہڑا ڈبہ جیہا بنیا نا، اس دے وچ سارے اللہ لکھو۔ میں آکھیا اگے جیہڑی نا ون پونی اینجھیاں گلاں ہوندیاں نا، تے اج جیہڑا نا تہاڈے اُتے اک فرمائش پائی ہے کہ سارے جناب اس ڈبے دے وچ نا اللہ لکھدے جاؤ۔ تے جیہڑا نا تاکہ کوئی اللہ دا وی ذکر کر لئیے۔ ہور سناؤ، ٹھیک ٹھاک ہو؟ کیہڑی کیہڑی جگہ توں ساڈے نال جڑ رہے ہو؟ 13 دوست ساڈے نال جڑ چکے ہن۔ ساریاں دا ویلکم، خوش آمدید، جی آیاں نوں۔ لائک کرو، کمنٹ کرو، سبسکرائب کرو، شیئر کرو۔ کل اوتھے پچھے بیٹھا قمر بھائی، تے اج قمر بھائی ساڈے نال کونی جڑیا، قمر بھائی اج مصروف ہے۔ تے کل جیہڑا نا تساں بڑا رسپانس دتا ہی قمر بھائی دے بارے چ، تساں نا کمنٹ شمنٹ کیتے ہن، ون ون کو سوال جواب، یہ وہ گلاں باتاں دے پچھے۔ تے اج جیہڑا نا قمر بھائی موجود کونی، قمر بھائی نا، تے اج میں جوان بھی ہو گیا۔ اج میں تہانوں دساں کہ میں کیسا لگ رہا ہوں، کہ میں اج وال شال کٹائے تے کٹا کے میں کیسا لگ رہا ہوں۔ تے 13 چ ہو گئے پنج۔ تے سارے دوستاں دا ویلکم، خوش آمدید، جی آیاں نوں۔ لائک کردے جاؤ، کمنٹ، سبسکرائب، شیئر، تے ایہہ دسدے جاؤ کہ کیہڑی جگہ توں ساڈے نال جڑے ہو، تے اُتے ڈبے دے وچ نا اللہ لکھدے جاؤ۔ تے اچھا جی، پنج توں دوبارہ ہو گئے ست دوست، ساریاں دا ویلکم، خوش آمدید۔ تے جی آیاں نوں، لائک، کمنٹ، سبسکرائب، شیئر، تے اس توں بعد ڈبے وچ اللہ لکھدے جاؤ تے ایہہ دسو کہ میں کیسا لگ رہا ہوں۔ میں وال شال کٹائے، سویرے سویرے وال کٹائے تے او وال کٹن دی وجہ توں ہی تھوڑے جیہے لیٹ ہو گئے۔ لائیو وی تھوڑی جیہی لیٹ چلی، تقریباً کوئی لائیو لیٹ چلی 27 منٹ، یعنی 25 منٹ اج لائیو لیٹ چلی۔ ویسے 9 بجے چل ویندی، لیکن اج او نا صبح صبح وال کٹائے، وال کٹا کے بعد نہان دھون کردے کردے جیہڑا نا شانوں ہو گئی تھوڑی جیہی لیٹ، تے اس وجہ توں آپاں جیہڑا نا اپنا ہن ہویا ویہلے، تے میں کہیا چلو لائیو نال جڑ جائیے۔ ست دوست ساڈی لائیو دیکھ رہے ہن، ستاں دے وچ ہو گئے چار، تے جیہڑے نا کلین بولڈ ہو گئے۔ وسیم اکرم کو ڈلیوری، انسوئنگ بال اور کر دیا ہے تین بندوں کو بولڈ۔ تو باقی رہ گئے اب چار بندے۔ تے سارے نال کم۔ دوستو، کی حال چال ہے؟ صحت وی ٹھیک ہے؟ کیہڑی جگہ توں ساڈے نال جڑ رہے ہو؟ لائک کرو، کمنٹ، سبسکرائب، شیئر تے وغیرہ وغیرہ، یہ وہ اگے پچھے۔ ہن اللہ کرے، اک رولا بندا بھئی، اے نا ساڈا وائی فائی دے تھوڑا جیہا کل ستیا جیہڑا نا او ناس ہویا، تے ناس ہون دی وجہ توں نا ستیا بھئی او نا کمنٹ شمنٹ جیہڑا کسے ٹائم انج آندے نہیں ہن۔ تے اللہ کرے اے رولا نہ بنے، اے رولا بنے تے بعد جیہڑا نا سان لائیو بند کر کے دوبارہ چلاونی پونی۔ اللہ کرے انج ہی۔ قمر بھائی، قمر بھائی، کے کر رہے ہو؟ کے کریندے پئے؟ قمر بھائی ویہلا کونی ہویا؟ قمر بھائی جلدی آ، میں لائیو چلا دتی تیرے واسطے، تے آ جا لائیو تے بہویے۔ ہاں، لائیو 9 بجے چلدی نا، تے 9:30 ہو گئے جنے ویلے نال۔ جلدی جلدی آ، ہاں، جلدی جلدی، بالکل۔ قمر بھائی، یہ جو ہے نا، بھائی یہ جو ہے نا، تمہارا انتظار کر رہے ہیں، تم کو بلا رہے ہیں، یہ کمنٹ میں بار بار کہہ رہے ہیں، قمر بھائی کو بلاؤ، قمر بھائی کو بلاؤ۔ تے اے دوستو، آئی قمر بھائی، قمر بھائی نوں اسیں بلا لیا، قمر بھائی وی ہن آندا ساڈے نال جڑ ویندا۔ تے کل وی بڑا شغل میلہ تے بڑیاں گلاں ہوئیاں تے سارے دوست تسیں بڑی محبت وکھائی ہے۔ نو دوست ساڈے نال جڑے، اک دوست نے کیتا لائک۔ دوست جی، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ساتھ ساتھ کمنٹ بھی کرتے جائیں اور لائیو کو شیئر بھی کرتے جائیں تاکہ ہماری جو ہے گل بات جو ہے نا اگٹ ہو سکے، ہور ساڈے نال لوگ جیہڑے نے جڑ سکن۔ اچھا، میرے خیال ہے اے گل جیہڑی نا تہانوں ہاں جی۔ میں کیسا لگ رہا ہوں؟ مارو ماری۔ ویسے دوستو، اک گل نوٹ کیتی، پورے پاکستان وچ نا چھلیاں والے جتھے وی ودے ہوندے نا، انہاں دا اے جیہڑا ساؤنڈ ہے نا، ساریاں دا اکو جیہا ہوندا۔ انج گل ہے نا۔ تے دوستو جی، 12 دوست ساڈے نال جڑے ہن، 12 دے وچوں جیہڑے نا نو بندے نے ہک دم کلین بولڈ ہو گئے۔ شعیب اختر فاسٹسٹ ڈلیوری دے اُتے بولڈ کر دتے نے۔ تے ہن جڑے ہن دو تے تن، بلکہ تن دوست جڑے ہن، جنہاں وچ دو دوستاں لائک کیتا۔ دوست جی، تہاڈا جی بہت شکریہ تے نال کمنٹ کردے جاؤ۔ آ جو گپ شپ لاندے آں، کیہڑی کیہڑی جگہ ساڈے نال جڑ رہے ہو۔ نال اے جیہڑا نا یار، مینوں اج بڑا وہم بنیا کہ میں کیسا لگ رہا ہوں۔ تے اے اُتے جیہڑے ڈبہ بنیا نا، ڈبے وچ نال لکھدے جاؤ کہ میں کیسا لگ رہا ہوں۔ سوہنا تاں نہ لگ رہیا؟ مینوں بھلیکھا پیا کہ میں اج جیہڑا نا چٹا چٹا لگ رہیا۔ انج گل ہے، میرا بھلیکھا جیہڑا صحیح ہے یا غلط ہے؟ تے باقی اٹھ دوست ہن ساڈے نال دوبارہ جڑ چکے ہیں۔ دوستو جی، تہاڈا ویلکم، میری لائیو دے اُتے خوش آمدید۔ جی آیاں نوں۔ لائک کردے جاؤ، کمنٹ کردے جاؤ، سبسکرائب، شیئر کردے جاؤ۔ تے ہن ہو گئے چھ دوست، تے چھواں دا ساریاں دا ویلکم، خوش آمدید، جی آیاں نوں۔ اے نے دوستو باہر دے گلی دے نظارے۔ میں آکھیا تہانوں گلی وکھاویے، تسی جیہڑا نا مینوں ویکھ کے تے جیہڑا نا خوش کوئی نہ ہو رہے۔ میں تاں آکھیا تسی بڑے خوش ہوسو تے تسی جناب جیہڑا نا مینوں بڑا پیار دیسو، لیکن جیہڑا نا تسی کوئی نہیں، تسی بڑی کنجوسی دا مظاہرہ کردے ہو، تسی جناب کوئی نہیں، آندے ہو تے ویکھ کے چلے جاندے ہو۔ چلو کوئی گل نہیں۔ ترے دوست جی ساڈے نال جڑے ہن تے تریاں دا جیہڑا نا وسیم اکرم نے بال کرائی، کیچ چڑھیا تے سارے دے سارے کیچ آؤٹ ہو گئے۔ کیپر کا شاندار کیچ۔ تے ہن رہ گئے پچھے دو دوست۔ دوستو جی، کی حال چال ہے؟ صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ کیہڑی جگہ توں ساڈے نال جڑے ہو؟ لائیو نوں لائک کرو، کمنٹ کرو، سبسکرائب کرو، شیئر کرو۔ مینوں شک اک ہور پوندا پیا، مینوں لگدا انج پیا کہ جنہاں دوستاں لائک کیتا نا، انہاں کمنٹ وی لازمی کیتا ہونا۔ تے کمنٹ جیہڑے نے میرے کول شو نہیں رہے ہو رہے۔ میرا دل ہے اک واری، بلکہ اک ہور لائک آ گیا۔ تے دوستو، کی حال چال ہے؟ صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ تے یار، کوئی اک دوست نا کمنٹ کروا نا تاکہ مینوں پتہ چل ونجے۔ چلو ٹھیک ہو گیا، شکر الحمدللہ، اے مسئلہ کوئی نہیں۔ اچھا جی، جٹ برانڈ بھائی جان، کی حال چال ہے؟ صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ اج کافی دناں بعد ساڈے نال جڑے، ہور خیر خیریت ہے؟ کم کاج تہاڈا کیسا جا رہیا؟ تہاڈی ساڈی دکانداری کیسی جا رہی ہے؟ ساڈی تے ٹھیک جا رہی ہے، الحمدللہ، اللہ دا کرم ہے۔ تے تہاڈی بھن کیسی جا رہی ہے؟ تے چار دوست ساڈے نال جڑن، ساریاں دا ویلکم، خوش آمدید جی آیاں نوں۔ لائک کردے جاؤ، کمنٹ کردے جاؤ، سبسکرائب کردے جاؤ، شیئر کردے جاؤ۔ تے جٹ برانڈ یار، ایہہ دس مینوں کہ میں اج نا کیسا لگ رہیا؟ مینوں وہم پے رہیا کہ میں چٹا لگ رہیا، میں سوہنا لگ رہیا۔ میرا وہم ہی ہے یا جیہڑا نا حقیقت ہے، مینوں دس یار۔ انج نال میں گھر والے سن ونجن تے گھر والے آکھن، توں وڈا آیا، اے تیری ایسی دی تیسی۔ تے چار دوستاں نال جڑن، ساریاں دا ویلکم، خوش آمدید۔ لائک کردے جاؤ، کمنٹ کردے جاؤ، سبسکرائب، شیئر کردے جاؤ۔ تے اس توں بعد اے ڈبے دے وچ لکھ کے دسدے جاؤ کہ میں کیسا لگ رہا ہوں۔ یار، اے نا، اتنے کوئی ذلیل ہن، اتنے کوئی ذلیل ہن۔ اے ویکھو، اے تاں نمبر نظر آ رہیا سی، کوئی نہیں نظر آ رہیا۔ اے لکھیا 2301، اے 2301 والے اتنے کوئی ذلیل ہن، میں نے تے نا ذلیل کر ماریا۔ تقریباً کوئی سال ہون والا۔ روزانہ جناب نا میں نے ایک واری کال کردے نے، میں کوئی نہ چیندا، دوجی واری وت کر دیندے نے۔ روزانہ یعنی دو واری کال جیہڑی نا شرط ہے۔ تہاڈے تے وی 2301 والیاں دی کال آندی یا کوئی نہیں آندی؟ میرا تے نا یار ستیاناس کر دتا۔ روزانہ جناب دو واری کال کرنی، پتہ نہیں میرے نال کے کم نے، کوئی رشتے برائے دین نے یا کے پتہ نہیں، یا جیہڑا نا میرا کوئی شیئر جیہڑا نا کمپنی وچ پرانا آہی جاز کمپنی دے وچ، تے او اس دا میں حصہ دینا چاہندے نے، پتہ نہیں کے چکر ہے، مینوں سمجھ نہیں آ رہی یار۔ تے جٹ برانڈ بھائی نا ہکو کمنٹ کیتا نے، تے اس توں بعد تسی غائب ہو گئے ہو۔ کوئی نہیں، گپ شپ جٹ برانڈ صاحب، تے لگدا جیہڑا نا گاہکاں وی زیادہ ہی مصروف ہوئے ہو۔ تے دو دوست ساڈے نال جڑے ہوئے ہن، ساریاں دا ویلکم، خوش آمدید جی آیاں نوں۔ لائک کرو، کمنٹ کرو، سبسکرائب کرو، شیئر کرو۔ تے آئی یار، اے نا کوئی بھگونیاں جی ودیاں نے۔ اچھا جی، پچھے رہ گیا ہک دوست۔ دوست جی، کی حال چال ہے؟ صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ کیہڑی جگہ توں ساڈے نال جڑے ہو؟ لائک کردے جاؤ، کمنٹ، سبسکرائب تے شیئر تے آ جاؤ، گپ شپ لاندے ہاں۔ تے اس توں بعد کمنٹ وچ، ڈبے وچ اے دسو کہ میں کیسا لگ رہا ہوں، میں کیسا لگ رہا ہوں۔ مینوں شک پے رہیا کہ میں سوہنا لگ رہا ہوں۔ تے میرا اے شک صحیح ہے یا میرا وہم ہے؟ بھلا دسو ہاں۔ یار، سکرین کالی کالی پتہ نہیں کیوں آ رہی ہے۔ اچھا جی، ہک دوست ساڈے دا لائیو ویکھ رہیا۔ دوست جی بڑی خاموشی نال لائیو ویکھ رہے ہو یار، کوئی کمنٹ شمنٹ کیتی کرو، کوئی گل بات کیتی کرو، اس توں بعد لائیو نوں شیئر کرو تاکہ ساڈے نال ہور بندے وی جڑ سکن۔ تے ویلکم دوست جی تہاڈا میری لائیو دے اُتے، خوش آمدید جی آیاں نوں۔ لائک کرو، کمنٹ، سبسکرائب، شیئر۔ تے اس توں بعد یار کوئی تے بندہ لکھ ہی دیندا یار، اچھا برا کوئی تے بندہ لکھ ہی دیندا نا۔ تسی کجھ وی نہ لکھ رہے تے انج خاموشی دے نال بالکل لائیو ویکھ رہے ہو جناب۔ کوئی سمجھ مینوں تے نہیں آ رہی، تہانوں میں کیویں بلاواں؟ منتاشا اسلامک۔ منتاشا جی، وعلیکم السلام، کیا حال چال ہے؟ صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ آج کل آپ بہت کم کم نظر آتی ہیں اور رات کو بھی۔ ویلکم ہو گیا آپ کا، بہت بہت ویلکم ہو گیا۔ اور سنائیں، ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آپ کی کیسی گزر رہی ہے زندگانی؟ اچھا جی، تے اس توں بعد اور سنائیں، وہ آپ کی لوکیشن پتہ چلی ہے کہ کوئی نہیں؟ میرے خیال میں آپ کی لوکیشن جو ہے نا، آپ کو بھی نہیں پتا کہ آپ کہاں سے ہو۔ وہ نا، وہ ہے نہیں، وہ بھی کہہ رہا تھا، یار کیا بہت کیوٹ، ماشاءاللہ۔ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا، بہت اچھی بات ہے، ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ایسے ہی آپ کو سلامت رکھے، خوش باش رکھے۔ تو وہ بھی نا کہہ رہا تھا، وہ جو ہے نہیں مسٹر، کہ یار وہ پتہ نہیں کیا چیز ہے یار، کبھی وہ راجستھان کی ہے، کبھی دہلی کی ہے، کبھی جناب جو ہے نا ہریانہ کی ہے، کبھی کہیں کی ہے، کبھی کہیں کی ہے۔ تو مجھے تو جو ہے نا کوفت ہونے لگ گئی ہے، میرا تو دماغ خراب ہو گیا۔ آپ صحیح گھماتی ہیں ویسے۔ اچھا منتاشا جی، ساتھ جو ہے نا لائک بھی کر دیں لائیو کو اور شیئر بھی کر دیں۔ تو آج کل آپ کدھر مصروف رہتی ہیں؟ میں نے آپ کا چینل، سوری نا، میں نے دیکھا نہیں ہے۔ آج میں آپ کا نا چینل دیکھوں گا کہ آپ کے چینل کی کیا صورت حال ہے۔ باقی تین دوست، ہاں جی، حامد کہہ رہا تھا کہ اس نے ابھی مجھے گھما کر رکھ دیا ہے۔ باقی تین دوست ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ساروں کا ویلکم، خوش آمدید۔ جی آیاں نوں۔ لائک کرتے جائیں، کمنٹ کرتے جائیں، سبسکرائب، شیئر کرتے جائیں۔ منتاشا جی، آپ بھی فوراً سے نا لائک کر دیں، آپ نے ابھی تک لائک نہیں کیا۔ حامد بول رہا تھا کیا؟ ہاں، حامد بول رہا تھا کہ میرا دماغ جو ہے نا گھوم گیا ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ منتشا جو ہے نا وہ ہریانہ سے ہے، دہلی سے ہے یا پھر جو ہے نا راجستھان سے ہے۔ تو مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ آپ کو خود کو بھی نا اپنی لوکیشن کا نہیں پتا کہ آپ کہاں سے ہو۔ چار لائک ڈن۔ اچھا اچھا، آپ کے پاس چار لائک شو ہو رہے ہیں؟ ذرا بتانا کہ آپ کے پاس چار لائک جو ہے وہ شو ہو رہے ہیں؟ میرے پاس ابھی تک نا تین شو ہو رہے ہیں، تو آن لائن بندے بھی میرے پاس تین شو ہو رہے ہیں۔ آپ لوگ تین آن لائن ہیں یا کوئی چوتھا تو نہیں ہے؟ کوئی چھپ کر تو نہیں دیکھ رہا؟ یہ جو چھپ کر دیکھا نا، اس سے مجھے بہت ڈر لگتا ہے، کہیں یہ جو ہے نا سیکرٹ بندے نہ ہو، کوئی ہماری نا وہ کر رہا ہو، کیا کہتے ہیں، وہ انویسٹیگیشن کر رہا ہو، تو ہم کو جو ہے نا وہ پھر جب ہم لائیو ختم کریں تو ہم کو دھر لے، وہ کہے آ جاؤ بھائی۔ ڈر ہے وہاں رہتی ہے جی، کیا بات ہے۔ وہ ہریانہ کی بارڈر جو ہے نا وہ کس کے ساتھ ملتی ہے؟ وہ انڈیا کی۔ دوستو جی آپ کا ویلکم، خوش آمدید جی۔ لائک کرتے جائیں، کمنٹ کرتے جائیں، سبسکرائب، شیئر، اور یہ بتائیں ڈبے میں کہ میں کیسا لگا ہوں۔ تو اگر آپ لوگوں نے بھی جو میں کھا رہا ہوں وہ کھانا ہے، آپ ایسا ملتا ہے۔ منتشا جی، آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو ہے یہ چیز، یہ انڈیا میں کتنے کی ملتی ہے؟ یہ چینی اور تل سے بنا ہوا ہے، اس کو تل ویسے بولتے ہیں، تل کا لڈو۔ تو یہ چینی اور تلوں سے بنا ہوا ہے، آپ کے یہاں ملتا ہے یا نہیں ملتا؟ اگر ملتا ہے تو کتنے کا ملتا ہے؟ ہمارے 5 کا ہے۔ سات دوست ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں، سبھی کا ویلکم، خوش آمدید جی۔ لائک کریں، کمنٹ کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور یہ بتائیں کہ آپ ہمارے ساتھ کہاں سے۔ لگ رہا ہوں، میں بہت چیٹا لگ رہا ہوں۔ آپ کے خیال میں بھی ایسا ہی کچھ ہے یا پھر میرا وہم ہے سراسر؟ ٹافی، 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 ٹافی کرتے ہیں جی، ٹافی، ٹافی کرتے ہیں جی۔ اچھا جی، تین دوست ہمارے لائیو دیکھ رہے ہیں۔ منتشا جی، آپ کمنٹ نہیں آ رہے، آپ کدھر گئی ہیں؟ نہیں ہے کہ آپ کے پاس لائک کتنے شو ہو رہے ہیں؟ تین شو ہو رہے ہیں یا چار شو ہو رہے ہیں؟ میرے پاس تین شو ہو رہے ہیں۔ پتہ نہیں چوتھا لائک جو ہے نا، وہ کدھر اٹکا ہوا ہے، اس سائیڈ پہ اٹکا ہوا ہے، اس سائیڈ پہ اٹکا ہوا ہے، اوپر اٹک گیا یا نیچے اٹک گیا، کہاں پر اٹک گیا، میرے کو نظر نہیں آ رہا۔ اور دوستو، چار دوست ہو گئے ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں۔ دوستو جی، آپ کا بھی ہماری لائیو پر ویلکم، خوش آمدید۔ جی آیاں نوں، لائک کریں، کمنٹ کریں، سبسکرائب، شیئر، اور یہ دسیں کہ میں کیسا لگ رہا ہوں، اور یہ دسیں کہ آپ کہاں سے ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، انڈیا سے، پاکستان سے، اور یہ اگر پاکستان سے ہیں تو پاکستان کے کس شہر سے، انڈیا سے ہیں تو انڈیا کے کس شہر سے۔ ایک اور دوست نے لائک کر دیا ہے۔ دوست جی، آپ کا welcome, thank you, خوش آمدید۔ اور سنائیں، ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ساتھ کمنٹ بھی کریں، کمنٹ میں آ جائیں، گپ شپ لگاتے ہیں۔ اور یہ جو ہے نا، اوپر جو ڈبہ ہے نا، یہ دیکھیں، آج میں نے جو ووٹ ڈالا ہے نا، یہ اس کا نشان ہے۔ تو چار، اچھا، سات دوست ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں، سب کا ویلکم، خوش آمدید۔ جی آیاں نوں، لائک کرتے جائیں، کمنٹ، سبسکرائب، شیئر۔ حامد کب آئے گا؟ حامد کو آپ ایسا کرو، یا آپ میسج کرو یا میں کرتا ہوں۔ رات کو تو میں نے اسے انوائٹ کیا تو اس نے کہا ہے کہ میرے پاس جو ہے نا ڈیٹا ختم ہے، تو اب کا پتہ نہیں ہے کہ اس کے پاس ہے یا نہیں۔ اس نے مجھے کہا تو تھا صبح کی لائیو میں میں آؤں گا، تو ابھی تک وہ آیا نہیں ہے۔ اس کے پاس نوٹیفکیشن تو پہنچ گیا ہوگا، لیکن پتہ نہیں وہ کیوں نہیں آیا۔ شاید ہو سکتا ہے تھوڑی دیر میں آ جائے۔ تو باقی چھ دوست، سات دوست ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں، سبھی کا ویلکم، خوش آمدید۔ جی آیاں نوں، لائک کرتے جائیں، کمنٹ، سبسکرائب، شیئر، اور یہ بتاتے جائیں کہ آپ ہمارے ساتھ کہاں سے جڑے ہوئے ہیں۔ اگر کوئی دوست انڈیا سے ہمارے ساتھ، منتشا جی، آپ نے وہ بتایا نہیں، وہ جو تل کا لڈو میں نے آپ کو دکھایا ہے کہ وہ آپ کے ہاں ملتا ہے یا نہیں ملتا؟ اگر ملتا ہے تو کتنے کا ملتا ہے؟ ہمارے ہاں تو 5 روپے کا ہے اور 10 روپے کا ہے۔ ہمارے یہاں چھوٹی چیزیں جو ہے نا، وہ تقریباً ختم ہی ہوتی جا رہی ہیں، روپے 2 والی، وہ بہت کم کم ملتی ہیں۔ ہمارے یہاں بھی جو ہے نا، چیزیں کافی مہنگی ہوتی جا رہی ہیں۔ اچھا جی، چار دوست ہماری لائیو دیکھ رہے ہیں، سبھی کا ویلکم، خوش آمدید۔ جی آیاں نوں، چار میں سے ہو گئے تین۔ لائک کریں، کمنٹ کریں، سبسکرائب، شیئر۔ ہاں، ملتا ہے، پر پتہ نہیں کتنے کا ملتا ہے۔ کیوں، آپ نے کبھی کھایا نہیں ہے؟ اچھا جی، آپ نے کبھی کھایا نہیں تل کا لڈو؟ یہ تو بہت اچھے ہوتے ہیں پٹھوں کے لیے بھی اور ویسے بھی جو ہے نا سردی کے لیے بھی اچھے ہوتے ہیں۔ ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں فوجی صاحب۔ فوجی صاحب، کی حال چال ہے؟ صحت بھی ٹھیک ہے؟ فوجی صاحب، ہم چل رہے ہیں اس وقت لائیو پر، کبھی ہم انڈیا چلے جاتے ہیں، کبھی پاکستان چلے جاتے ہیں۔ ایہہ صورت حال ہے جنگ دی۔ جنگ دی بالکل امن سکون ہے بھائی جان، شانتی ہے سب۔ فوجی صاحب، یہ بابے والی جتی بچ کے ہے۔ کیا بات، کتنے دی؟ 3000 دی آ رہی، 3500 دی آ رہی۔ اچھا جی، کتھوں منگائی، کتھوں؟ اچھا۔ اور سناؤ فوجی صاحب۔ ہم تو گھر پر بناتے ہیں۔ ہاں، گھر پر بنے ہوئے نا تو وہ تو بہت اچھے ہوتے ہیں، بہت اچھی بات ہے۔ لیکن گھر پر وہ اویلیبل نہیں تھے تو ایسے بیٹھے بیٹھے دل کر پڑا تو میں نے کہا چلو یہی کھا لیتے ہیں۔ کیا کھادا نے؟ تل والا لڈو فوجی صاحب میں کھا، تسی وی کھاسو کہ نہیں؟ نہیں۔ اچھا، فوجی صاحب بہت کرو۔ میں ہن ناشتہ کیتا۔ فوجی صاحب، اک گل یاد رکھے، او ساڈی گنتی تہاڈے گھر آئی۔ کتھے؟ ودھی ہوئی گنتی۔ نہیں، ساڈے گھر تو کوئی۔ ساڈے دی۔ جس ٹائم آخری وار گئی نا۔ اچھا۔ تے میں ساڈے دی پئی۔ ہاں، چلو ٹھیک۔ میں اج پتہ کریا۔ چلو ٹھیک۔ اچھا جی، تو چار دوست ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں، ویلکم۔ کوئی حیدر بھائی نظر نہیں آتے، ادھر صرف جو ہے نا کمنٹ نظر آتے ہیں اور ادھر بندے نظر آتے ہیں کہ کتنے ہمارے ساتھ لائیو پر جڑے ہوئے ہیں۔ یہ نظر آتا ہے، باقی جو ہے نا بندے نظر کو نہیں آتے۔ ایک اور دوست نے کر دیا لائک۔ دوست جی، آپ کا بہت شکریہ۔ آ جائیں اور ہمیں بتائیں کہ آپ ہمارے ساتھ کہاں سے جڑے ہوئے ہیں۔ آئے تو اس رکنے کے لیے بولنا، اوکے۔ کیوں آپ فی الحال بریک پر جا رہی ہیں؟ چلو ٹھیک ہے، وہ آتا ہے نا تو اسے، بلکہ میں اسے بلاتا ہوں۔ تو دو دوست ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، چار ہو گئے ہیں۔ چار، ویلکم، خوش آمدید، جی آیاں نوں۔ لائک کرتے جائیں، کمنٹ کرتے جائیں، سبسکرائب، شیئر کرتے جائیں اور یہ بتائیں کہ آپ ہمارے ساتھ کہاں سے جڑ رہے ہیں۔ اور یہ اوپر ایک ڈبہ لگا ہوا ہے، اس میں بھی کچھ لکھ دیں۔ محنت کر رہے ہاں، محنت کر رہے ہاں، تے باقی پھل انشاءاللہ اللہ دیسی۔ کیوں جی یار، انج نا؟ تے باقی پھل انشاءاللہ اللہ دیسی۔ کیوں جی یار، انج نا؟ اچھا، میں نا کافی بندے وچ ایسے بھی ہیں جیہڑے آہدے یار توں کہ یاب تے لگا ہویا۔ ہن گل اے بھئی، انج بھی تے بندہ موبائل چلاندے نہیں۔ جی بالکل، اسی ککھ فائدہ نہیں۔ ہاں، انج بھی تے بندہ چلاندے ہی ہے نا، تے اس واسطے بندہ کسے کم کار لگ پوے تے او چنگا نہیں۔ جے لگ گیا تے 16، نہ لگا تے 8 تے ہی سہی نا۔ ہاں۔ اس واسطے آپاں کر رہے محنت، آپاں کر رہے کوشش، تے کوشش تے محنت دا پھل جیہڑا نا اللہ تعالیٰ کسے دا او رکھدا نہیں، کسے دا ضائع نہیں کردا۔ تے اللہ تعالیٰ انشاءاللہ پھل ضرور دیسی۔ تے اے ہک بھائی جان، ہاں جی۔ Super biscuit. چھوٹے دے بیٹے۔ نہیں، بس۔ اچھا جی، ایک اور دوست لائک کر رہے ہیں، بہت بہت شکریہ آپ کا لائک کرنے کا۔ نال تسی انج کرو، مسلسل تسی لائک کر رہے ہو، لیکن تسی نظر آ رہے ہیں، ایہہ ساڈے واسطے بڑی ٹینشن دا باعث بندی گل ہے۔ اس توں بعد ساڈے واسطے بہت ہی سن تجسس رہا کہ تسی نظر نہ آ رہے، تسی جناب جیہڑا نا سانوں کمنٹ نہ کر رہے، گل بات نہ کر رہے، تے تسی مسلسل نا لائک کردے جا رہے ہو، تے نال تسی کدے کمنٹ بھی کرو پچھے، تے تہاڈے نال ڈھیر ساری اسی گلاں کریے۔ اچھا جی، اس ٹائم دیکھ رہے ہیں دو دوست، ساریاں دا، دوواں دا ویلکم۔ سارے تاں ہن نہیں، ڈھیر سارے ہوندے تے بس سارے دو ہن۔ دوواں دا ویلکم، خوش آمدید، جی آیاں نوں، لائک کرو۔ یہ جڑی ہیں ہمارے ساتھ منتاشا انڈیا سے۔ تو نا ادھر ہے۔ ہاں، آندی۔ لتاں مائی بنھ ویندیاں۔ ہاں؟ لتاں مائی بنھ ویندیاں۔ اچھا۔ او اس نے آکھیا کہ یار، 10 ڈالر جیہڑا نا، تیرے کول اگر سپر چیٹ سسٹم ہے نا، تے او توں آن کر تے میں تیرے 10 ڈالر سینڈ کر دینا۔ میں آکھیا یار، فی الحال میرا چینل مونیٹائز کوئی نہیں، میرے کول سپر چیٹ والا سسٹم ہے کوئی نہیں۔ تے ویسے اگر توں آ تے میں تیرے کوئی ہور سسٹم دے دینا، توں سینڈ کر دے۔ اس آکھیا نہیں، ہور تے میں تے نہ کر سکدا، جے تیرا سپر چیٹ ہویا میں تیرے تے کر دیواں۔ تے او سپر چیٹ تے او زیادہ بندے وت ویکھن نا تے وت انہاں دے نال کوئی کریندے نے رابطہ۔ او رابطہ کر کے وت انہاں دی چیزاں پرچیز کریندے نے تے انہاں نوں بھی فائدہ ہوندا، سانوں بھی فائدہ ہوندا۔ بڑے فائدے نے فوجی صاحب، انجے اسی جیہڑا نا۔ نہیں، اچھی گل ہے، کرنا چاہیے، کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے۔ ہاں، انج گل۔ او میں آہدا یار، ہنجی وی تے موبائل جیہڑا نا لوکاں دی ویڈیو ویکھنی ہے، ہنجی وی تے موبائل بھجاونی ہے۔ نہیں، نہیں، چکر اے وے نا سر، کوشش کرو۔ ہاں، نالے سال لا کے نا۔ کوشش کرنا جرم نہیں ہے۔ ہاں، نالے نا، پہلے میں نے تے ککھ پتہ نہیں، الف بے بھی نہیں پتہ۔ او جناب اپنا میں نے جی شوق لگا، میں وت اینوں سکھنا شروع کر دتا۔ بھئی ایہہ کیویں چلدی ہے، کے کریندا، کے نہیں کریندا، ایہہ او اگے پچھے۔ او میں جناب نے کافی حیل حجت کریندا رہیا۔ او حیل حجت کرن توں بعد نا وت میں اینوں تقریباً سارا سکھ گیا۔ ہن اکثریت بندے میں ویکھے نا جنہاں نے یوٹیوب چلائی ودے نے، اس توں بعد چینل شینل بنائے ہوئے نے تے لیکن نا انہاں نے اتنی ایہدے پیچیدگیاں دا، اتنی باریکیاں دا انہاں نوں پتہ کوئی نہیں۔ او انجے نے وادہ بھی ودے نے۔ تے او میں جیہڑا نا انہاں پیچیدگیاں باریکیاں دا نا واہ واہ پتہ۔ کافی دوست ہن انہاں جناب، بندے ہن انہاں جناب چینل بنائے ہن، انہاں اس دی صحیح سیٹنگ ہی کوئی نہیں کیتی ہونی۔ ہن انہاں دے چینل جناب نا او کدی سرچ کرنا تے انہاں، ارے یہ کس کی دکان ہے گیمر کنگ؟ یہ بھیا پرچون کی دکان ہے کریانے کی اور میری ہے، میں اس کا اونرشپ ہوں۔ تے او جناب نا انہاں the channel مثلاً سرچ کرو نا تے ہو سکدا 100ویں نمبر تے آوے۔ تے میں اور سیٹنگ شیٹنگ کیتی تے میرا جناب جیہڑا نا چوتھے تے پنجویں نمبر تے آوے نا۔ اچھا۔ تے ایہہ چوتھے پنجویں نمبر تے لیانا نا فوجی صاحب۔ جی۔ ایڈا کوئی مطلب نا سوکھا کم نہیں، بڑا اوکھا کم ہے، بڑی حیل حجت کرنی پوندی۔ تے میں مطلب سیٹنگ او انج کر لینا۔ اوہو، آپ کہاں سے ہو؟ میں بھیا پاکستان کے خوبصورت صوبہ پنجاب کے شہر، بلکہ ڈسٹرکٹ خوشاب کے ایک چھوٹے سے، چھوٹے سے نہیں بلکہ آبادی کے لحاظ سے وڈے سارے شہر سے اور ویسے گمنام سا شہر ہے، وہاں سے ہوں۔ آپ کہاں سے ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں؟ گیمر کنگ WWG، آپ لگتا ہے گیموں کے جو ہے نا بہت زیادہ شوقین ہیں، تو آپ کا ہماری لائیو پر ہے ویلکم، خوش آمدید، کیونکہ آپ ہماری لائیو پر پہلی دفعہ آئے ہیں۔ آپ ایسا کریں، لائیو کو لائک بھی کر دیں اور جو ہے نا شیئر بھی کر دیں۔ تو دو دوست ہمارے ساتھ اور بھی جڑے ہوئے ہیں، آپ کا بھی دوستو ویلکم، خوش آمدید، جی آیاں نوں۔ لائک کریں، کمنٹ، سبسکرائب، شیئر، اور یہ بتائیں کہ آپ ہمارے ساتھ کہاں سے جڑے ہوئے ہیں۔ تو گیمر بھیا، آپ بتائیں بھلا، آپ ہمارے ساتھ کہاں سے جڑے ہوئے ہیں اور آپ کون سی گیم کا شوق رکھتے ہیں، کون سی گیم جو ہے نا کھیلتے ہیں آپ؟ صحیح لگتا ہے، پروفیشنل گیمر لگ رہے ہیں۔ میں پاکستان سے ہوں، راولپنڈی سے ہوں، پنجاب سے ہوں۔ اچھا اچھا، یہ جو راولپنڈی ہے، یہ اسلام آباد کا گوانڈی ہے نا، ادھر سے ہی ہو نا؟ تو آپ ہمارے نزدیک ہی ہیں، تقریباً کوئی فوجی صاحب کتنا، 200؟ 200 کلومیٹر آپ سے، ہم سے صرف دور ہے، صرف 200 کلومیٹر۔ یہ جناب نا آنکھ بند کرنی ہے تو جب دوبارہ کھولنی ہے نا تو ہم نے راولپنڈی پہنچ جانا ہے۔ تو تین دوست ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ دوستو جی، آپ کا بھی ہماری لائیو پر ویلکم، خوش آمدید، جی آیاں نوں۔ لائک کرتے جائیں، کمنٹ، سبسکرائب، شیئر، اور پھر جو ہے نا آ جائیں کمنٹ میں، کھلے دل سے گپیں لگاتے ہیں۔ تو گیمر بھیا، میں نے آپ سے پوچھا ہے کہ آپ کون سی گیم کھیلتے ہیں، کون سی گیم کا شوق رکھتے ہیں؟ تو ایک اور دوست نے لائک کر دیا۔ دوست جی، آپ کا بھی thank you so مچ، شکریہ۔ اور آپ یہ بتائیں آپ کمنٹ میں کہ آپ ہمارے ساتھ کہاں سے جڑے ہوئے، یا ہو سکتا ہے گیمر بھیا نے اس کو لائک کیا ہو، تو گیمر بھیا اگر آپ نے لائک کیا تو آپ کا بہت بہت thank you. اور فوجی صاحب، تہاڈی کیا خدمت کریے؟ الحمدللہ۔ چاہ شاہ تہانوں پوائیے؟ بڑی مہربانی۔ اچھا جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ چھ لائکس ڈن، ٹھیک ہو گیا۔ Thank you, thank you gamer بھیا، thank you. اب آپ یہ بتائیں کہ آپ کون سی گیم کھیلتے ہیں اور کیا کام کاج کرتے ہیں، یا سارا دن منجی کے اوپر لیٹ کر جو ہے نا گیم ہی کھیلتے رہتے ہیں؟ کیونکہ کچھ کچھ جو ہے نا وہ پب جی کے شوقین ہیں۔ تو تین دوست ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ دوستو، آپ کا ہماری لائیو پر ویلکم، خوش آمدید۔ آپ بھی لائک کریں، کمنٹ کریں، گپ شپ لگاتے ہیں۔ تو گیمر بھیا، کچھ وہ ہمارے نا، اب تو پب جی کا جو ہے نا کریز وہ تھوڑا سا نا کم ہوا ہے پہلے سے۔ تو پہلے تو اس طرح تھا کہ جناب جو ہے نا وہ کافی لڑکے جو ہے نا ان کے موبائل گرم ہو کے پھٹے تھے اور ان کے مطلب جو ہے نا کوئی مر گئے تھے، کوئی جو ہے نا زخمی ہو گئے تھے۔ تو اب تھوڑا سا یہ کریز جو ہے نا کم ہوا ہے، اب وہ پہلے کی طرح نہیں رہا۔ افضال حسین، وعلیکم السلام، ڈسٹرکٹ برہان ٹاؤن سے، اور کنٹری ہے جوہر آباد، اور جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں، دوسرا کیہڑا ہے وہ یار، براعظم ہے خوشاب۔ جی افضال حسین۔ تے پنج دوست ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ خان جی، تہاڈا وی ساڈی لائیو دے اُتے ویلکم، خوش آمدید۔ تے لائک کرو، کمنٹ کرو، سبسکرائب کرو، شیئر کرو۔ تے ایہدے ساڈے نال سامنے جڑ چکے ہن۔ چاچا خان جی، ساڈا چاچا خان جی ساڈیاں گلاں سن کے نا بڑے محظوظ ہوندے۔ ہک دن نا چاچا خان جی گلاں سنیاں تے بڑے خوش ہوئے۔ مرزا پلیز بھائی جوہر آباد تو اڈا ہے۔ نہیں بھائی، جناح آباد تو آڈا ہے۔ بھائی، پتہ نہیں کیہڑے لکھے، ایہدا تھوڑا ترجمہ کر دیو، مینوں پڑھنے وچ دقت ہو رہی۔ بھائی جان آباد تو آڈا ہے کہ پتہ نہیں کیا لکھا ہے بھائی۔ افضال حسین، انج گل ہے نا۔ اچھا، چھ اٹھ دوست ہمارے ساتھ جڑ گئے ہیں، ساریاں دا ویلکم، خوش آمدید۔ جی آیاں نوں، تے سارے چاچا خان نوں وی welcome کرو۔ چاچا خان وی نا موبائل دے اُتے نہیں تے اوہی ساڈی لائیو دے اُتے نا پراپر جڑے ہوندا روزانہ۔ ہک دن چاچا خان جیہڑا نا ساڈی لائیو ویکھے تے چاچا خان نوں گلاں شلاں سن کے نا بڑی چس آئی ہے۔ تے اس توں بعد چاچا خان روزانہ ساڈے نال جڑدے نے گلاں باتاں سنن کن۔ جناح آباد پر چیز ملتی ہے؟ جی ہاں، جی ہاں، چیز ملتی ہے بھیا۔ آپ کو کیا چیز چاہیے؟ چاکلیٹ، بسکٹ، مرنڈا، پاپڑ، تل، لالی پاپ، اس کے بعد جو ہے نا منکو شنکو، رساں، بند، ساری ہر چیز ملسی۔ جیہڑی آپ کو چاہیے نا، وہ مل جائے گی۔ تو اور مرزا بھیا، آپ ہمارے ساتھ کہاں سے جڑے ہیں؟ گیمر بھیا، آپ کدھر گئے ہیں؟ تو چھ دوست ہماری لائیو دیکھ رہے ہیں، آپ کا ویلکم، خوش آمدید۔ جی ہاں، جی جی، مرزا بھیا۔ اچھا، کراچی سے، آپ ہمارے ساتھ کراچی سے جڑے ہیں، بڑی دور تک خان جی ساڈی لائیو آئی ویندی پئی ہے۔ آئی رہے تے میرے خیال ککراں تے اڑی شڑی کوئی۔ اگے نا یا درختاں تلے نال اڑ ویندی تے یا جیہڑا نا انج ہوندا بھائی کسے نہ کسے گڈی تلے آ ویندی۔ آ کے مار ویندی۔ اس توں بعد ہن کو سردی تے موسم وی آندا پیا۔ میں نے چاکلیٹ دیکھی ہے شاپ میں۔ ہاں ہاں بھیا، چاکلیٹیں بھی پڑی ہیں، بسکٹ پڑے ہیں، پاپڑ پڑے ہیں۔ یہ دیکھو، یہ مرنڈا پرانے دور کی، بڈھوں کے دور کی سوغات پڑی ہے۔ چاکلیٹ پڑی ہے، ڈیری ملک پڑی ہے، اس کے بعد سنیپ پڑی ہے، وغیرہ وغیرہ ڈھیر ساری پڑی ہے۔ تے اگے ساڈی لائیو جیہڑی نا بارڈر وی ٹپ ویندی، ہک دو دیہاڑے ہو گئے بارڈر نہیں ٹپدی پئی۔ لگدا بارڈر تے ہوئی سختی، اس وجہ توں۔ نہیں تاں اگے ساڈے نال ڈھیر بندے جیہڑے نا انڈیا توں جڑدے نے، انڈیا دا جیہڑی سٹیٹ ہے نا یو پی، یو پی توں بہت زیادہ ساڈے نال بندے کجھ دیہاڑے پہلے جڑدے رہن۔ تے ہن جیہڑا نا مینوں لگدا ہک تاں ہو گئی سردی، اس وجہ توں جیہڑا نا بارڈر پار نہیں ٹپ سکدی لائیو تے ہک۔ السلام علیکم چاچا نواز، کیا حال چال ہے؟ صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ چاچا نواز وی ساڈے نال جڑ چکے۔ جڑ گیا۔ خان نہیں جڑدا۔ چاچا خان وی ساڈا پکا ممبر ہے، چاچا خان دا۔ چاچا خان تاں ساڈا ریگولر ممبر ہے۔ روزانہ دی بنیاد تے چاچا خان ہوندا لائیو نوں انجوائے کر۔ ہور چاچا نواز، تہاڈا کیا حال چال ہے؟ چاچا خان، تہاڈا کیا حال چال ہے؟ بھائی صاحب، تسی موبائل وچ رہو، تہاڈے کول اپنی رونق ہے، تسی اپنی رونق بنائی رکھو تے اسی اپنی رونق بنائی رکھدے ہاں۔ جی ہاں۔ پکھا نہیں لایا؟ پکھا چاچا نواز، سردی آ گئی، ہن تاں کمبن وارا شروع ہو گئی۔ نہیں، سچی تے ہن باہر دھپے تے گرمی لگدی ہے تے اندر تے ٹھاڈ لگدی ہے۔ ٹھاڈ تاں نہیں لگدی کوئی، موسم ٹھیک ہے ہن۔ سانوں تے ٹھاڈ لگدی ہے، اسی تے راتی وی کمبن لگ پئے سے۔ دوائیاں کھا کھا کے بس۔ رات پکھا لایا، مچھر واسطے لایا اس پکھا۔ نہیں، اساں مچھردانی لائی ہوندی، مچھردانی لا کے وچ بڑے سارے گھر والے لایا ہوندا۔ انہاں لایا ہوندا۔ ہاں جی۔ تے باقی زیادہ تر مچھردانی۔ بل آئے کوئی نہیں۔ ہاں جی۔ اچھا، 18 تاریخ بل کوئی نہیں آئے۔ بل اس واری حکومت معافی دے چھڈی۔ مولوی نہیں دے تو۔ ہاں جی۔ اچھا جی، اچھا جی، مرزا صاحب، کراچی، میں واہ کینٹ سے ہوں، وہ ایک چھوٹا شہر ہے۔ ہاں، بالکل، واہ کینٹ سنا ہوا ہے، سنا ہوا ہے۔ راولپنڈی سے آپ میرے خیال میں 30-40 کلومیٹر دور ہیں، ایسے ہی ہے نا؟ اور یار، آپ نے بتایا نہیں ہے کہ آپ کون سی گیم کے شوقین ہو اور فل ٹائم جو ہے نا گیم کھیلتے ہو یا پھر کوئی اور کام کاج، پڑھائی شڑھائی یا کوئی نوکری پیشہ کرتے ہو؟ مرزا بھیا، آپ کدھر گئے ہو؟ آپ کا کمنٹ نہیں آ رہا۔ تو میں انہاں لگا ہویا کہ بھائی ساڈی لائیو جیہڑی نا، اگے تاں میں چلیندا ہاں نا، ایتھے ملک وچ تاں قابو ہی نہیں ہوندی۔ او بارڈر ٹپ ویندی ہے، تے بارڈر وی سدھا ٹپدی ٹپدی نا، انڈیا دی اس ریاست ہے نا یو پی، یو پی وچ جناب آئی کھلوندی ہے، اس طور کھلوندی ہی نہیں۔ لیکن دو ترے دیہاڑیاں توں لگدا کوئی سختی ہوئی ہوئی ہے، تے فوجی نے قابو کر ویندے۔ یا جیہڑا نا سردی ہوئی ہے، سردی دی وجہ توں راہ دی کدے ٹھر کے نا سردی نال، یعنی سردی نوں لگ ویندی تے راہ دی کدے مر ویندی، توڑ اپڑدی ہی نہیں۔ تے چلو کوئی نہیں، جس دیہاڑے یو پی والے ہو یا انڈیا والے ہو، جس دیہاڑے وی تہاڈے کول لائیو اپڑی نا، اس دیہاڑے ایں کرایا کہ کمنٹ لازمی کرایا، میں دسیا سہی بھئی اج ساڈے کول اپڑ آئی ہے۔ تے ہن دو ترے دیہاڑیاں توں تہاڈے کول نہیں اپڑدی پئی، پتہ نہیں کے چکر کے بنے کھلوتا، میں بڑا پریشان ہویا ہاں۔ اگے یو پی توں نا واہ واہ بندے ساڈے نال جڑ ویندے ہن۔ تے سب نال زیادہ اگے بندے ساڈے نال مطلب انڈیا توں جڑدے ہن، خاص کر کے یو پی توں۔ باقی جیہڑی انڈیا the state ہن یا کجھ وچ جڑے ہن گجرات توں، کجھ جڑے ہن اس توں بعد ویسٹ بنگال توں، تے باقی جیہڑی انڈیا the state ہن، 30، 29 سٹیٹ، انہاں توں کوئی نہیں بندہ جڑدا۔ دلی توں وی نہ آئے؟ ہاں، دلی توں وی۔ دلی توں وی ہک دو بندے جڑے ہن۔ اس توں بعد میں حیران ہاں، پنجاب جیہڑا ساڈا بارڈر دے نال ہے بالکل، انہاں دے کول جیہڑا نا لائیو لینڈ نہیں کریندی، سدھی اگوں اتوں ٹپدی ویندی۔ اتوں ٹپدی ٹپدی سدھی جناب نا۔ روبلاکس کھیلتا ہوں، فری فائر سے زیادہ کھیلتی ہے اور میرے ایگزام چل رہا۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ بھیا، کون سی کلاس میں پڑھتے ہو؟ میں نے سمجھا کہ فل ٹائم گیمر ہو۔ ہمارا ادھر ایک نا محلے کا لڑکا ہے، اس نے جناب کی ہے میٹرک، میٹرک کر کے نا وہ فل ٹائم گیم کھیلتا ہے، صبح، دوپہر، شام، سارا دن گیم پہ لگا رہتا ہے، اسے اور کوئی کام نہیں ہے۔ نیل پڑا ہے؟ ہاں جی۔ کس طرح ہوتا ہے؟ 30 روپے۔ دو دے۔ ایک چوپا۔ ہاں جی۔ اے تو چوپا تو لگا۔ ہاں جی۔ ٹک ٹاک وچ تے نہیں۔ روپے والی۔ تو بھائی سامنے ہے کونی، بات لے لے روپے۔ اچھا گیمر بھیا، آپ تو پھر بہت جونیئر ہو، آپ کا نام کیا ہے؟ تو ادھر ایک ہمارے نا محلے کا لڑکا ہے، وہ جناب نا پب جی کھیلتا تھا، پب جی سے اس نے 1.5 لاکھ کا جو ہے نا موبائل جیتا تھا۔ ایک چیلنج لگا تھا باہر کے کسی بندے کے ساتھ اس کا، تو اس بندے نے کہا ہے کہ اگر تم مجھ سے جیت گئے تو میں تمہیں نا موبائل گفٹ کروں گا۔ تو یہ پھر اس نے کہا چلو ٹھیک ہے، آ جاؤ۔ یہ جناب اس کے ساتھ کھیلتا رہا ہے۔ تو لیکن گیم کھیل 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 کے نا اس کا دماغ جو ہے نا بالکل پاگلوں کی طرح ہو گیا تھا۔ تو ہر وقت لڑائی جھگڑا گھر والوں کے ساتھ، یہ وہ، اور کوئی کام نہیں، کوئی کاج نہیں۔ تو اس نے 1.5 لاکھ کا موبائل اس سے جیت لیا تھا۔ پھر نا اس نے سمجھا کہ ایسے پتہ نہیں دے گا کہ نہیں دے گا، لیکن اس بندے نے جو ہے نا گوگل کا نا بڑا ہی اچھا موبائل تھا، 1.5 لاکھ دا، ہاں جی، گیم واسطے بڑا فٹ موبائل ہے۔ او جناب، اے چھور جت گیا۔ او اتھے نا، او مسجد وچ اک چاچا اگے نماز پڑھدا ہی، پتہ نہیں کے ناں اس، اے بھٹی دی دکان دے سامنے گھر نے۔ ہن او تے لاہور ہوندا۔ یاد ہے؟ اوہدا پتر، چٹی جی داڑھی والا، اگے سعودی رہیا، تھوڑا جہا کبا ہو کے ٹردا ہن۔ او اس دا پتر۔ میں اپنا نیم بھول گیا ہوں۔ چلو کوئی بات نہیں، آپ بھول گئے تو اللہ کرے آپ کو یاد آ جائے۔ ویسے گیم کھیل کھیل کے نا بندہ بہت کچھ بھول جاتا ہے۔ کوئی بات نہیں۔ تو آپ سیونتھ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، سائنس کے ساتھ کر رہے ہو یا پھر وہ آرٹس کے ساتھ کر رہے ہو؟ اور 777 نہ کر لینا۔ گیموں کے چکر میں نا 777 نہ کر لینا۔ ہمارے ادھر کچھ بچے ہیں کہ ایک بچہ ہے وہ جناب 555 کر رہا ہے۔ ایک دفعہ اس نے پانچویں جو ہے نا ادھوری کر لی ہے، اب دوسری دفعہ کر رہا ہے تو امکان روشن ہے کہ وہ ہو سکتا ہے تیسری دفعہ بھی کرے۔ اور ایک اور دوست نے کر دیا لائک۔ دوست جی، آپ کا ہمارے لائیو پر ویلکم، خوش آمدید جی آیاں نوں۔ تو آپ ایسا کریں کہ آپ کمنٹ کریں، آ جائیں، گپ شپ لگاتے ہیں، جیسے کہ ہماری جو گپ شپ نا گیمر بھیا کے ساتھ لگ رہی ہے۔ ہاں، فری فائر اور پب جی صحیح گیم نہیں ہے، بچہ پاگل ہو گیا جاتا ہے۔ بالکل، بالکل ایسے ہی ہے۔ کچھ جو ہے نا وہ کھیل کھیل کے نا، کیونکہ ہر وقت دماغ اسی میں رہتا ہے، تو بالکل ان کی نا پاگلوں کی طرح صورتحال ہو جاتی ہے۔ اور خاص کر کے گرمی میں کھیلنے سے نا گریز کرنا چاہیے، کیونکہ گرمی سے موبائل جو ہے نا ہیٹ اپ ہو جاتا ہے اور موبائل پھٹنے کا امکان ہوتا ہے۔ موبائل پھٹنے کا امکان ہوتا ہے، جس سے بندہ زخمی بھی ہو سکتا ہے اور بندے کی جان بھی جا سکتی ہے۔ بیٹری بہت زیادہ ہیٹ اپ جب ہو جاتی ہے نا، تو پھر اس سے بہت زیادہ نقصان کا خدشہ ہوتا ہے۔ اور گیمر بھیا، آپ ایسا کریں، ہماری لائیو کو، دوسرا نام، بلکہ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ ہماری لائیو چلتی ہے صبح 9 سے 10 بجے تک اور رات کو 9 سے 10 بجے تک۔ ابھی جو ہے نا، آج ہماری لائیو لیٹ چلی ہے کیونکہ ہم کٹا رہے تھے وال، کچھ نائی کے کاٹ رہے تھے وال، تو کچھ کٹوا رہے تھے، تو اس وجہ سے ہم کو لیٹ ہو گئی۔ بھائی، میں سارا دن گیم نہیں کھیلتا، مجھے کیا سمجھ رہے ہو یار؟ میں ویسے بات کر رہا ہوں، اوور آل بات کر رہا ہوں کہ کچھ لڑکے جو ہے نا، انہوں نے اپنا کام کاج جو ہے نا، وہ چھوڑ دیا ہے، چھوڑ کے نا وہ بس گیمر بن گئے ہیں۔ تو ان کی میں بات کر رہا ہوں، میں آپ کی نہیں کر رہا۔ تو آپ نے نام لکھے ہوئے تو ضروری تو نہیں ہے کہ آپ بھی ان کی طرح ہو۔ آپ ہو سکتا ہے مطلب اپنی پڑھائی، کام کا، یہ وہ آگے پیچھے سارے کام کرتے ہو، تو پھر جو ہے نا، مطلب آپ پارٹ ٹائم گیمر ہو، فل ٹائم نہیں ہو۔ جو فل ٹائم ہے نا، ان کی میں بات کر رہا ہوں کہ وہ جو ہے نا، وہ بہت نقصان کرتے ہیں اپنا۔ میں ویسا نہیں ہوں۔ بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے۔ اپنی پڑھائی پہ توجہ دو تو وہ کام آئے گی۔ یہ گیم شیم جو ہے نا، یہ تو کام آنی کونی ہے۔ یا تو بندہ جو ہے نا، بلکہ پڑھ لکھ کے جو ہے نا، اس کے بعد بندہ کیا کہتے ہیں، وہ سافٹ ویئر سیکھے اور سیکھ کے جو ہے نا، یا بندہ خود اپنی گیمیں بنائے نا، تو پھر فائدہ ہے، اس سے نا پیسہ بھی آئے گا اور بندے کا شوق بھی پورا ہوگا۔ ایسے تو فائدہ کوئی نہیں ہے ایسے گیمیں کھیلنے کا نا، خواہ مخواہ میں فری میں، بلکہ فری کیا، پیسے لگانے پڑتے ہیں تو پھر جو ہے کھیلی جاتی ہے، ایسے ہی ہے نا۔ اور خان جی کدھر گیا ہو؟ خان جی، پھیری ٹوری تے گیا ہو؟ اچھا، اچھا۔ وہ بچے اچھے نہیں ہوتے جو سارا دن گیم کھیلتے ہیں۔ جی ہاں، بالکل، بالکل، آپ کی بات بالکل صحیح ہے۔ آپ کا شمار ان بچوں میں نہیں ہے، اس وجہ سے ہم آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ تھوڑی سے بیٹھو۔ اچھا جی، آٹھ لائک ہو چکے ہیں۔ ایک اور دوست نے لائک کر دیا ہے۔ دوست جی، آپ کا ہماری لائیو پر محمد سلمان، ویلکم، خوش آمدید ڈیرہ غازی خان سے۔ اور سناؤ محمد سلمان بھیا، آپ کی رات کیسی گزری ہے؟ اور آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ میں ٹھیک ٹھاک ہوں، شکر الحمدللہ، اللہ کا کرم ہے۔ تو آپ سنائیں، آپ ٹھیک ہیں؟ ڈیرہ غازی خان، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ آپ کیا کرتے ہیں محمد سلمان بھیا؟ آپ ہماری طرح سارا دن موبائل چلاتے ہیں یا کوئی کام کاج بھی کرتے ہیں، کوئی پڑھتے لکھتے ہیں؟ تو سکول میں کیا کچھ پڑھے ہوئے ہو یا کیا کچھ پڑھ رہے ہو یا کوئی کام کاج کیا کر رہے ہو؟ ڈیرہ غازی خان ویسے جو ہے نا بڑا تاریخی شہر ہے۔ ڈیرہ غازی خان جو ہے نا، وہاں پر کیا کہتے ہیں، وہ مین ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر پورا پاکستان جو ہے نا، وہ اس کو ملاتی ہے ایک جگہ، ایک چوک ہے، اس چوک سے ایک روڈ جا رہی ہے کے پی کے، ایک جا رہی ہے بلوچستان، ایک جا رہی ہے پنجاب اور ایک سندھ۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے بھائی جان؟ صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ تہاڈا ویلکم ساڈی لائیو دے اتے، خوش آمدید جی ہے۔ آج بھائی جان کافی دنوں بعد نظر آیا۔ بھائی جان کل لے لوے۔ اوکے۔ اچھا جی، چلو بھائی بائے، مجھے ایگزام دینے جانا ہوگا اب۔ ٹھیک ہو گیا گیمر بھیا، اپنا اللہ حافظ۔ تو جو ہے نا، جاتے جاتے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لو تاکہ پھر آپ کا اور ہمارا جو ہے نا رشتہ بنا رہے۔ اچھا جی، آپ نے لکھا نائنتھ کلاس تک پڑھ کر چھوڑ دیا۔ ارے بھیا، چھوڑ کیوں دیا ہے؟ میرے اوپر والا کمنٹ پڑھو، آگے بھی پڑھ لیتے کچھ نہ کچھ۔ پڑھائی جو ہے نا کام دیتی ہے، پڑھائی بہت اچھی چیز ہوتی ہے۔ الفی تے کر دے، دو الفی کر دے۔ اچھا، ہور بھلا بولے۔ ساکٹ ہے، ٹی شرٹ ہے۔ نہیں، وہ غلط ہے۔ تیز انڈا 20-50۔ نہیں، وہ بھی۔ نیشنل بریانی۔ نہیں، وہ بھی۔ لولی دال 50۔ نہیں، وہ بھی نہیں۔ اس کے بعد ہائیجین پاکی رہتے۔ وہ بھی ہے۔ اس کے بعد اچار بھی ہے نیشنل۔ نہیں، وہ بھی ہے۔ جوشاندہ۔ ہاں، وہ کر دو۔ ہے ایک نمبر۔ ایک نمبر۔ اچھا والا ہے۔ ایک نمبر۔ یار، سکول والے کہتے ہیں بال کٹواؤ۔ سیمی وغیرہ کر لو۔ ہاں، سیمی موٹی ہے۔ مل گیا۔ 50 سے بالکل۔ مل گیا۔ وہ کر دیں گے۔ درجن کر دیں گے۔ اور بالکل۔ اور کولگیٹ 45 والی، 70 والی۔ نہیں، وہ کہنا نا۔ ترکی صابن۔ نہیں، وہ بھی ہے۔ چھلکا ہے۔ وہ پاور پلس والا۔ وہ کیڑی چیز ہے؟ چھلکا۔ چھلکا جی میرے پاس۔ ہاں، وہ کر دو۔ ارے بھیا، بالوں کی وجہ سے آپ نے پڑھائی چھوڑ دی ہے یار، یہ کوئی بات تو نہیں ہوئی نا؟ بس ایک۔ ویسے نا، ہم مدرسے میں پڑھتے تھے نا، تو ایک دفعہ، ابھی میں گھر میں ہی ہوتا ہوں۔ تو پھر دوسرا نا، ہم مدرسے میں پڑھتے تھے تو ایک دفعہ ہمارے استاد تھے نا، انہوں نے کہا تھا سب بچوں کی ٹنڈ کروانی ہے۔ ویسے ہمیں بھی جو ہے نا، وہ بڑا بہت مشکل ہوئی تھی وہ ٹنڈ، کیونکہ ایک تو پہلے کبھی کروائی نہیں تھی، تو عادت نہیں تھی۔ تو ہم نے ٹنڈ کروا تو لی تھی، لیکن بڑا اوکھ ہوا تھا۔ تو یہ جو اس عمر میں بندہ ہوتا ہے نا، بندے کو ڈان بننے کا شوق ہوتا ہے، بڑے بڑے بال ہیں بھائی، تیری خیر سٹائل بن پونے۔ تو یہ ہوتا تو بہت مشکل ہے، استاد کہیں بال کٹواؤ، لیکن ہم تو چلو کٹوا لیتے تھے۔ آپ چنگے بندے ہو کہ آپ نے بال نہ کٹوانے کی وجہ سے سکول ہی چھوڑ دیا۔ تو یار، آپ پڑھ لیتے تو تھا تو اچھا۔ میں تو کہتا ہوں ابھی آپ نا، نہیں یار، میں بال کٹوا نہیں سکتا۔ کیا بات ہے یار، پھر آپ کے تو بال جو ہے نا وہ دیکھنے پڑیں گے، وہ آپ کے بال تو بہت سپیشل ہیں۔ آپ نے بالوں کے لیے اتنی بڑی قربانی دے دی ہے۔ تو دو دوست ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ایک بھیا محمد سلمان کمنٹ کر رہے ہیں، دوسرے دوست نہیں کر رہے۔ دوست جی، آپ بھی کمنٹ کریں اور لائک کریں، شیئر کریں، اور آپ بھی بتائیں کہ آپ ہمارے ساتھ کہاں سے جڑے ہوئے ہیں، آپ نے بال کٹوائے ہوئے ہیں کہ نہیں کٹوائے ہوئے؟ آپ نے بھی بال نہ کٹوانے کی وجہ سے آپ نے بھی کہیں سکول چھوڑ تو نہیں دیا؟ میں دیکھ رہا ہوں بس۔ اچھا اچھا بھیا، ساتھ کمنٹ کرتے جاؤ نا۔ تو مرزا بھیا، آپ کیا کام کرتے ہو؟ کوئی جاب واب کرتے ہو، پڑھائی کرتے ہو یا ہماری طرح ویلے ہوتے ہو؟ میرا گریجویشن ہو گیا۔ ٹھیک ہے، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ پھر تو آپ تو پڑھے لکھے ہیں، بڑی اچھی بات ہے۔ اب کیا کرتے ہیں؟ اب کوئی جاب شاب یا کوئی؟ کچھ نہیں، ویلا ہوں۔ ہائے، ویلا رہنا بھی جو ہے نا، بہت مشکل کام ہے یہ۔ ویلا رہنا بھی نا کسی کسی کو نصیب ہوتا ہے، ہر ایک کی بس کی بات نہیں ہوتی، ہر ایک کے نصیب میں نہیں ہوتا یہ۔ اس کے لیے بھی نا خاص قسم کا نصیب چاہیے ہوتا ہے، نہیں تو ہر بندہ بھلا ویلا رہ کے دکھائے تو سہی، یہ اتنا سوکھا کام نہیں ہے۔ ارے محمد سلمان بھیا، کدھر گئے ہو؟ آپ کا کمنٹ نہیں آ رہا۔ تو مرزا بھیا، ہم بھی آپ کی طرح الحمدللہ ویلے ہیں، بڑے عرصے سے ہیں۔ یار، میری ٹک ٹاک I D کسی نے ہیک کر لی ہے۔ او ہو ہو، بڑا ارمان ہو رہا ہے بھیا۔ آپ نے اس کا ٹو سٹیپ ویریفیکیشن آن نہیں کیا ہوگا نا، اگر آپ نے کیا ہوتا تو پھر آپ کی ہیک نہ ہوتی۔ تو تین دوست ہماری لائیو دیکھ رہے ہیں، سبھی کا ویلکم، خوش آمدید۔ جی آیاں نوں، لائک کرتے جائیں، کمنٹ، سبسکرائب، شیئر۔ نہیں بھائی، آپ شاپ چلا رہے ہیں؟ ہاں بالکل، شاپ چلا رہے ہیں، بڑی مدت ہو گئی ہے شاپ چلاتے چلاتے، کوئی سال اب تو گنتی میں ہی نہیں آتے۔ تو چلو شکر ہے یار، گھر میں اللہ تعالیٰ نے روزی روٹی دی ہوئی ہے، باقی آپ کے ساتھ جو ہے نا گپ شپ بھی ہو جاتی ہے اپنے، دوسرا نا کیا کہتے ہیں، تو سارا دن جو ہے نا مصروفیت رہتی ہے، ساتھ جو ہے نا اللہ پاک روزی بھی دے دیتا ہے، تو اللہ کا بہت شکر ہے۔ تو ہم جو ہے نا کام والے ویلے ہیں، بالکل ویلے نہیں ہیں، سروں ویلے نہیں ہیں۔ میں کمنٹ تو کرتا ہوں، شاید آپ کو شو نہیں ہو رہے۔ نہیں نہیں، ہو رہے ہیں محمد سلمان بھیا، آپ کے کمنٹ شو ہو رہے ہیں۔ میں نے بھی شاپ ڈالی ہوئی ہے کار شو روم کی۔ اچھا اچھا، ماشاءاللہ، آپ کا کاروں والا شو روم ہے، اچھی بات ہے۔ تو آپ کے یہاں ویسے کاریں جو ہے نا، ہاں، ہمارے ادھر، ہمارے علاقے سے تقریباً کوئی 1.5-2 لاکھ جو ہے نا سستی ہے۔ تو ادھر سے ادھر جو ہے نا سستی مل جاتی ہے۔ نائس نائس، ٹھیک ہو گیا محمد سلمان۔ ایک اور بات آپ سے، ہاں جی۔ کیہڑی شے سستی ہے؟ کاراں نہیں جی، کاراں۔ کاراں کراچی نا، ایتھے ساڈے نالوں نا تقریباً 1.5-2 لکھ سستیاں۔ وڈی کاراں جیہڑیاں نے اوہ 3-4 لکھ سستیاں، تے نکیاں جیہڑیاں نے 1.5-2 لکھ سستیاں۔ لیکن ساڈے ایتھے کم جیہڑے ہن نی شو روم والے ہن بڑے بے ایمان۔ ایتھے جناب کراچی نمبر دی گڈی آ ونجے نا، ایہہ وکن ہی نہیں دیندے۔ کیوں؟ ایہہ آہدے، "نہیں جی، ایہہ کراچی نمبر ہے، ایتھے وکنی نہیں جی، ایہدی مارکیٹ ہی کوئی نہیں جی، ایہہ کوئی نہیں۔" اچھا مرزا بھیا، سچ میں، میں کہنے لگا تھا کہ آپ نا ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ ہمارا آپ کا جو رشتہ ہے نا، یہ پکا ہو جائے۔ تو ہمارے یہاں ادھر نا ہمارے دوست ہیں، پڑوسی ہیں، وہ نا ایک دفعہ پہلے وہ لے کر آئے تھے بلینو گاڑی، ادھر سے لے کر آئے تھے، تو ادھر آ کے ان کو تقریباً وہ کوئی 2 لاکھ روپے نا بچا گئی تھی۔ ادھر سے مثال کے طور پر 8 لاکھ کی لے کر آئے تھے، ادھر انہوں نے 10 لاکھ کی بیچی تھی۔ پھر وہ ایک مہران لے کر آئے تھے، ادھر سے تقریباً لے کر آئے تھے کوئی 4، 4.25 لاکھ کی، ادھر انہوں نے 5.5 لاکھ کی بیچی تھی۔ ہاں، رشتہ پکا کر لو۔ ہاں ہاں بھیا، رشتہ جو ہے نا، جو دوست ہمارے ساتھ جڑتے ہیں، ان کے ساتھ پھر ہمارا رشتہ پکا ہو جاتا ہے نا، وہ ہمارے پکے پکے دوست بن جاتے ہیں۔ پھر ان کے ساتھ ہماری تاکہ نا گپ شپ جو ہے نا وہ چلتی رہے، وہ روزانہ ہمارے ساتھ جڑتے رہیں۔ طالبان نے افغانستان پاکستان سرحد پر مزید فورسز تعینات کر دی۔ HSUGS ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ GSH ٹھیک ہو گیا، GSU وغیرہ وغیرہ۔ کراچی نمبر کا کام ہے، کرایہ گاڑیاں بنتی ہیں، شو روم میں کار واش وغیرہ، یہ سب کام ہے۔ اچھا اچھا، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ آپ کا مطلب جو ہے نا ورکشاپ ہے، تو آپ جو ایکسیڈنٹ گاڑیاں ہوتی ہیں، ان کو جو ہے نا ٹھیک کرتے ہیں اور ساتھ جو ہے نا آپ کا وہ کیا کہتے ہیں، کار واش کا سسٹم ہے۔ ٹھیک ہو گیا، ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو روزی دے رہا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کی کام میں، روزی میں جو ہے نا مزید برکت ڈالے۔ ہاں جی، اج ساڈیاں گلاں جیہڑیاں نا، اوہ سیریس چلدیاں پئین، مذاق والیاں نہیں چلدیاں پئیاں۔ اج تسی صحیح انجوائے نہ کردے ساڈا۔ اج اصل مذاق والا کوئی جیہا نا بندہ کوئی نہیں، گلاں جیہڑیاں سیریس نا، کم والیاں گلاں چلدیاں پئین۔ مجھے بلو دے دو بھائی، آپ کو بلو دے دیتے ہیں، یہ کون سی بات ہے؟ مرزا بھیا، آپ نے بھی بلو لینا ہے؟ بلو لینا ہے تو بولو۔ یہ لو محمد سلمان، تم نیلے ہو گئے ہو۔ اب نیلے ہو کے پھرو، ہم نے تم کو نیلا کر دیا۔ بس تھوڑی دیر میں آپ نیلے ہونے والے ہو، تیار ہو جاؤ بھائی۔ اب جتنا کماتے ہو اس سے زیادہ خرچہ ہو جاتا ہے۔ جی بالکل، آپ کی بات صحیح ہے یار، کہ اب جو ہے نا بس بچتا گزارا ہی ہے۔ میرا کمنٹ ہائیڈ ہو رہے ہیں۔ نہیں نہیں بھیا، آپ کے ہو رہے ہیں، کمنٹ میرے پاس شو ہو رہے ہیں۔ تو آپ کی نا بات بالکل صحیح ہے کہ اب نا جو چیز تھی نا، اب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ میرے پاس نا وہ سلانٹی پڑی ہے، سلانٹی کولسن کی، اسامہ رحمۃ اللہ علیہ۔ تو کولسن کی سلانٹی پڑی ہے۔ وہ جناب نا، پہلے پہلے نا جب میں نے دکان بنائی تھی، اس وقت 326 روپے کا کارٹن آتا تھا۔ تو اس وقت میرے خیال میں شاید 5 روپے کی تھی یا 10 روپے کی تھی۔ پھر وہ نا مہنگی ہوتے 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 اب وہ 1200 روپے، ہاں، 1200 روپے کا نا کارٹن آتا ہے۔ آپ میری شارٹ ویڈیو دیکھنا، میں دیکھوں گا بھیا، ضرور دیکھوں گا، آج آپ کے چینل کو وزٹ کریں گے۔ تو اب وہ آتی ہے 1200 روپے کی۔ اب وہ جدھر وہ پہلے ہم لیتے تھے چار کارٹن، اب ہم لے پاتے ہیں صرف اور صرف ایک کارٹن۔ تو یہ جو ہے نا، اس وجہ سے، اور اب بچت پہلے 326 روپے کی تھی نا، تب ہمیں بچتے تھے تقریباً 30-35 روپے، اور اب ہمیں بچتے ہیں 60 روپے۔ تو وہ نا بچت ہماری وہیں کی وہیں ہے، بلکہ اس سے بھی کم ہو گئی ہے۔ اور ہمارا جو، کیا کہتے ہیں، ہماری موڑی ہے نا، ہمارا خرچہ جو ہے نا، وہ پہلے سے بڑھ گیا ہے۔ آپ یقین کرو، پہلے بات ہوا گل۔ 5 منٹ۔ جلدی جلدی آ۔ اے قمر بھائی ساڈے نال، قمر بھائی، اور نا 1 منٹ۔ ہاں۔ یہ ہے ہمارے قمر بھائی جو ہمارے ساتھ کل لائیو پر جڑے ہوئے تھے۔ آج قمر بھائی بھیڑے ہیں تو گھر جا رہے ہیں۔ چل دفع ہو جا۔ اچھا جی، پچھلے مہینے میرا اکیلے کا 1 لاکھ سے اوپر کا خرچ ہو گیا، جبکہ اس میں سے کچھ پیسے کام پر نہیں لگایا، نہ گھر دیا، اپنے پر خرچ کر دیا۔ بالکل آپ کی بات صحیح ہے بھائی۔ آپ کو ایک بات بولوں؟ جی جی جی، بولو بھیا۔ اپنا کٹ پیس کا کام کرو۔ بات آپ کی صحیح ہے، بالکل بالکل۔ چلو کچھ کرتے ہیں۔ تو ایک اور دوست ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں۔ دوست جی، آپ کا بھی ہمارے لائیو پر ویلکم، خوش آمدید۔ جی آیاں نوں، لائک کرتے جائیں، کمنٹ کرتے جائیں، سبسکرائب کرتے جائیں، شیئر کرتے جائیں۔ تو وہ نا مرزا بھیا، اسی طرح نا یہ ہمارا بھی کام ہے نا، تو پہلے میری نا 2-2.5 لاکھ موڑی تھی۔ تو جب نا 2022 کے بعد یہ حکومت تبدیل ہوئی ہے نا، مطلب حکومتوں کے رولے رپے پڑے ہیں نا، تو وہ میری موڑی جو ہے نا، وہ ختم ہو کے صفر پر آ گئی ہے۔ گرل ہو گئی ہے۔ اب جو ہے نا، یہ بلو سیلمینوں کا، ان کے پیسے سے جو ہے نا کام چل رہا ہے۔ کٹ پیس کا کام بہت اچھا ہے بھیا۔ آپ کہہ رہے ہو کٹ پیس کا کام بہت اچھا ہے بھیا، جب مارکیٹ میں گاہک ہی نہیں ملتے، لوگوں کے پاس لینے کے لیے پیسہ ہی نہیں ہے، تو کون سا کام اچھا ہے اور کون سا کام برا ہے؟ اب جو ہے نا، سارے کاروباروں والے جو ہے نا، وہ گزارا ہی کر رہے ہیں جی نا فوجی صاحب۔ تو جتنے بھی کاروبار ہیں نا، سارے جس سے پوچھو نا، وہ کہے گا بس یار گزارا ہی ہے۔ اب مسے مار کے جو ہے نا، خرچے ہی چل رہا ہے، کیونکہ لوگوں کی جو ہے نا وہ قوت خرید، ان کی جو سکت ہے نا، وہ بالکل کم پڑ گئی ہے۔ مہنگائی سے جو ہے نا لوگوں کا حال برا ہو گیا، مسے مار کے لوگ جو ہے نا روٹی پوری کر رہے ہیں۔ تو اس کے بعد جو ہے نا، مطلب ملک کا جو کام ہے نا وہ چلتا ہے، ملک ترقی کرتا ہے، خوشحال ہوتا ہے کسانوں سے۔ کسان کے پاس اگر پیسہ ہے نا تو پھر مارکیٹ میں پیسہ آتا ہے۔ کسان کو فصل میں اچھے پیسے بچ جائے نا، پھر وہ مارکیٹ میں آتا ہے، وہ جوتے بھی خریدتا ہے، وہ جناب کپڑے بھی خریدتا ہے، وہ اور چیزیں خریدتا ہے، وہ شادیاں شودیاں کرتا ہے، جس سے مطلب سارے کا مارکیٹ میں پیسہ آ جاتا ہے اور وہ پیسہ پھر نا رننگ میں آ جاتا ہے، تو اس سے جو ہے نا کام چلتے ہیں۔ تو اب کسانوں کا حال یہ ہے کہ گندم ہوئی تھی تو وہ بیچارے رکھ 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 کے کہ بھائی ریٹ بڑھے گا تو ہم بیچیں گے۔ جب وہ ان کی گندم مطلب فصل ہوئی تھی تو تب ریٹ تھا 5000 روپے۔ جب انہوں نے بیچاروں نے، کیونکہ انہوں نے قرضہ اٹھایا ہوتا ہے، وہ آگے انہوں نے پیسے دینے ہوتے ہیں، انہوں نے مجبور ہو کے 5000 کی دے دی۔ تو اب وہی گندم جو ہے وہ 10,000 میں بک رہی ہے۔ تو یہ جو، بھائی آپ کہاں سے ہیں؟ میں بھیا خوشاب سے ہوں، خوشاب سے۔ خوشاب شاید آپ نے پتہ نہیں سنا ہوا ہے کہ نہیں سنا ہوا۔ بہرحال میانوالی آپ نے سنا ہوا ہوگا، سرگودھا آپ نے سنا ہوا، میانوالی اور سرگودھا کے وچکار ہم پھنسے ہوئے ہیں۔ ادھر سے ہمیں سرگودھا نے گھیرا ہوا ہے، ادھر سے ہمیں میانوالی نے گھیرا ہوا ہے۔ ہم وچکار پھنسے ہوئے ہیں، دریا جہلم کی کندھی پر ہم بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو دریا جہلم جو ہم سے ہے نا تقریباً کوئی 10 کلومیٹر دور ہے جی نا خان جی۔ میں نے جو نا پل والے پاسے ونجیے تو 10 کلومیٹر دور ہے، وچوں دی نا 4 کلومیٹر دور ہے، اے کرپالکے والے پاسوں۔ تو یہ ہے ہمارا لوکیشن۔ میں ایک بار سرگودھا آیا تھا۔ اچھا، اچھا، اچھا بھیا، سرگودھا کس جگہ پر آئے تھے؟ تو ہم بھی نا آپ کے ڈیرہ غازی خان کے ایک دفعہ نا بالکل قریب گئے تھے، ڈیرہ اسماعیل خان، صرف 100-150 کلومیٹر دور آپ سے۔ ڈیرہ اسماعیل خان ہم گئے تھے تو ادھر سے ہم واپس آ گئے تھے کیونکہ ہمیں کام ادھر ہی تھا۔ تو یار اب جو یہ پھر آ گئے 2301 والے نکال۔ تو پہلے جو ہے نا بندہ، مطلب لوگوں کے حالات اچھے تھے، پہلے بندہ ادھر ادھر جاتا تھا نا، تو یہ پٹرول کی سوچ جو ہے نا یہ دماغ میں نہیں ہوتی تھی۔ اب نا پہلی بات جو ہے نا وہ ادھر ادھر جانا ہو نا، تو پہلی بات جو ذہن میں آتی ہے نا کہ پٹرول کیسے پورا کرنا ہے۔ تو اگر پرانے دور کے حالات ہوتے تو پھر ہم شاید ڈیرہ اسماعیل خان سے ڈیرہ غازی خان چلے جاتے، ادھر ہم جو ہے سٹیل والی پل دیکھتے، قدرت کا شاہکار نمونہ۔ تو سٹیل والی پل دیکھتے، آپ کا جو ہے نا ڈیرہ غازی خان میں وہ چوک دیکھتے جہاں سے جو ہے نا چاروں صوبوں کو راستہ نکلتا ہے۔ ڈیرہ غازی خان جیہڑا نا، اتھے اک علاقہ خان جی، اتھوں نا او مطلب چوک ہے، او پورے پاکستان نوں ملیندا، چواں صوبے نوں۔ اتھوں چوک وچوں نا ہک روڈ ویندی پئی اپنے کے پی کے، ہک بلوچستان، ہک سندھ تے ہک پنجاب۔ پاکستان چوک اونوں سدیندا۔ انج نا خان، اپنا فوجی صاحب۔ جی۔ ڈیرہ غازی خان کدی گئے ہو؟ جی۔ اچھا، اچھا۔ ہم فی الحال ڈیرہ غازی خان نہیں گئے، کدی جو ہے نا اللہ پاک پیسے دیسی تے بعد ڈیرہ غازی خان وسائیں۔ سرگودھا بازار۔ اے پچھے میرا ہتھ لگدا پھر ڈیرہ غازی خان دے پاکستان چوک۔ او، او۔ وعلیکم السلام، سب ٹھیک ہو؟ بڑا ٹائم لگدا تقریباً۔ ہاں جی، اسی اتھوں نکلے سے تقریباً کوئی 11 کہ 12 بجے اسی نکلے سے۔ جمعے والا دہاڑا ہوئے۔ ہاں، تقریباً 12 بجے اسی نکلے سے۔ تے شامی ونج کے اسی 6 بجے اپڑیا سے ڈیرہ اسماعیل خان۔ ہاں، بڑا لما سفر ہے۔ ہاں جی۔ سفر تقریباً 400 کلومیٹر ہے۔ 400 دے لگ بھگ، 350-400۔ لیکن انج وا تو روڈ، مطلب موٹر وے ہووے تو موٹر وے تے ٹائم گھٹ لگدا نا، باقی بات عام روڈاں تے ٹائم زیادہ لگ ویندا۔ اس جگہ کا نیم مجھے صحیح سے یاد نہیں آ رہا۔ اس کا نام بھیا پاکستان چوک ہے، پاکستان چوک۔ ادھر جو ایک بڑی نہر ہے۔ اچھا، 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 آپ گئے اتھے۔ ایک ہے پچاسی جھال اور ایک نا وہ چکیوں والی نہر ہے، چکیاں اس کا نام ہے۔ تے اسی جناب شامی 6 بجے ونج کے نا، تقریباً 6 بجے، بلکہ 6:30 بجے ونج اپڑے سے۔ نہیں، یا بلکہ اس توں تھوڑا دیر پہلے، کوئی 4:30-5 بجے نا اپڑ گیا سے۔ 4:30-5 بجے اسی اتھے اپڑے آں۔ وت اگوں جناب نا، او آہدے نے سوانا ٹانگ۔ او جیہڑے نال بندے ہن، او وت نا، نہیں یار، کچھ اور نہیں۔ او وت اتھے دے بندے کول راہ کھڑا پچھیا، انہاں آکھیا بھئی ہن جیہڑا ٹائم ہے نا، ہن تسی نہ ونجو ٹانگ۔ تسی وینے تے رات اتھے رہو تے سویرے ٹانگ ونجے۔ ہن ٹائم نہیں اوہدے وین دا۔ اسی وت جناب اتھے جو بندے ڈھونڈے جنہاں نال کم آہی، اس دے متعلقہ۔ او ڈھونڈ نال گل بات کیتی، او ساڈی گل بات بنی کوئی نہ۔ اسی وت جناب گڈی چھکی، راتی اسی 3 بجے اتھے اپڑے۔ اوئے، رات۔ ہاں۔ او انج ہویا نا، اتھے اسی نکلے ہاں تقریباً کوئی 8 بجے میرے خیال اتھے ڈیرہ اسماعیل خان چوں نکلے ہاں۔ 8 بجے نکلے ہاں تے جیہڑا جناب اسی وت واپسی تے ویندی وار گیا سی چشمے والی سائیڈ توں، اوندی واری نا دریا خان والی پل ہے۔ تنگ گھنڈی سکھن، اچھا اچھا۔ تے اوندی واری وت جناب اسی او دریا خان والی پل ٹپیا۔ تے اتھوں جناب رش اتنا خان جی، او ٹریفک جام ہوئی۔ اتھے تقریباً کوئی گھنٹہ دو تے سانوں اتھے لگ گئے۔ اچھا۔ اتھے نالے او جس ٹائم رش وچ پھسیا نا، او ساڈی گڈی وی جناب خراب ہو گئی۔ اچھا۔ گڈی گرم ہو گئی۔ ٹھیک ہو گیا محمد سلمان بھائی، اللہ حافظ۔ میں بھی اپنا لائیو بند کرتا ہوں، تو باقی پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی۔ میں آج آپ کے چینل پر جو ہے نا آپ کی ویڈیوز دیکھوں گا۔ اللہ حافظ۔ دوسرے دوست کو بھی اللہ حافظ۔ پھر ملیں گے کل انشاءاللہ۔ اور رات کو اگر کسی نے لائیو پر آنا ہوا تو رات کو 9 بجے سے 10 بجے تک۔